مسجد سلمان پڑھو اچھی دباؤ اللہ اپنے اپنے ٹورے دی قبولیت بیماراں دی شفا اپنے اپنے مرحومین دی بلندی و درجات دی خاطر ہو سکتا ہے تے وڈی صلوات پڑھو چا محمد المعال محمد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر بولا لیو تھوڑا جلا سن دنا تے چاو ثواب دی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری حیدری بولو نعرہ حیدری بہت مہربانی حسینیت یزیدیت آل محمد دشمنہ تلانت آل محمد قاتلہ تلانت بے شمار جننک کرے امدت ملانت بے شمار ٹورے دی قبولیت بیماراں دی شفا یابی دی خاطر مومن منصوص بیمار ہے اللہ سونا صحت عطا فرماوے انہاں دی صحت یابی دی خاطر اکو دفعہ ہاتھ کھول کے جھولی پھیلا کے وڈی صلوات پڑھو مزید کرپا شروع اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد حکم دی تعمیل ہو گئی وعدہ وفی ہو گئی مومن دا چہرہ دیکھنا ثواب اللہ وہ بھی عبادت ہو گئی دل چاندے سونے ٹائم دی کدی نہ بھولن والی مجلس پڑھا جڑا 12 بجے 11:30 بجے واہ واہ نکلنے دا دیگر تکدا بہت آل محمد اللہ تعالی توفیقات اضافہ فرماوے اللہ بھویں یکا مجمع نمازی تھی ہو تیری اندیاں نمازی ہوں تیرے پتر نمازی ہوں اللہ بھویں اللہ توفیقات اضافہ فرماوے آل محمد دا اللہ تمام دا تورہ بار گئے پاک دچ مزر مقبول میں حاضران تمام ذاکرین دا جتنے جو غلام ناہی دا بچہ کوئی ذاکری دعویٰ نہیں اللہ دی بھری کائنات دی دو ذاکر گزرن ایک مردے بھئی مستورے میں قربان منیا مرد ہوئے جرا 40 سال پانی نہیں واہ بھئی واہ پانی نہیں لالا میرا کو رنگ ہونی خون روندہ رہی ہے مستور ہو بھی یہ کہ میں صدقے تھی ونیا جنہی بازاراں درباراں دے خطبے پڑھ کے آگئے میرا ویر باغی نہیں اللہ اتا سیدہ تھوڑا جیا میرا در نماز ہی مارے جتا ہے جے ذاکر دے ذاکرہ ہوں میں اتا لالہ بھائی میری جرت میں جمار میں آپ کو ذاکر سلامہ تمام ذاکرین دے جتنے جو غلام حاضران میرے دے آل محمد دے وڈے تارسن میرے نال آل محمد موجزات ویسے دا ڈھیر تھے لیکن ترائے موجزے میں بھولا نیچے نہیں آنے پہلا پہلا موجزہ 2007 دے وچ ساتھ وچ میں ستو امام دا خواب رٹھا ہے 2007 دے وچ جندہ مذاکر آسیر بغداد دے امام موسیٰ قاظم دا 2007 وچ میں خواب رٹھا اگلی نماز میں خواب بھی تابعیر مل گئی ملی بھی لہو ہوئی چھے نوجی نگاہ کرم میں شہزادِ یسوع دی لوری پڑھنا بے اولادا مستے انہوں نے لالے آپ کہ تُسا پچھلے سال لوری پڑھی آئی تے آکھو تو اس جیرا لوری دا صدقہ شہزادہ ملے آکھو تا چاہوں میں کہ نہ چاہوا یہ تحق کے میں تحق ایک مجلسہ جب پنچ پنچ بار اچھا انہیں چوے اکٹھے لیٹھے مگر میری ذات کی کوئی اوقات نہیں سیاں دی نگاہِ کرم میں اللہ زندگی درات فرماوے حیاتی اللہ ہوئے ماں حسین دی توفیقات اضافہ فرماوے جو دی نگاہ کرم میں شہزاد علیہ السلام دی لوری پڑی دیواراں دے وچ پانی آیا اے بھی نیٹ تے موجود ہے اے معجزہ موجود ہے لکھ سنا شہزاد علیہ السلام دی لوری او پورا معجزہ آوے سی نا او دیواراں دے وچ پانی اے دیوار پہلے پہلے امام حسین دا نام لکھا ہوئے اے تو پانی آئے سبحان اللہ واہ میں صدقے ہوں وقت دیواراں چھو آگئے وقت لالا ایک بھئی گال لسا کہ تھے ہی نہیں میڈا سی آج ولاد رسی ونیا میں دفعہ وقت اتنے پنھن گیا نا انہا سارا بانیاں ولادوں میں بیرا وقت منت کہہ دیں لوری پار میں کہ پچھلے سال پڑھیں
آدھے نہیں بلا پڑ انہیں مجبور کیتے میں بھی ممبر چھوڑے وقت پانی شروع ہو دوجے دفعہ اچھا دو نگاہ کرم تیجا سیاں دی طرف نگاہ کرم میرے اتنے پالی آج محمد دی میں کربلا ڈھیر دفعہ تے سوار ہاں شام میں دو دفعہ گیا میرا خیال ہے ساؤنڈ ٹھیک ہے تو سمجھ آئی پی سمجھ آئے گا مل کے بیٹھی کوئی ہوں ہاں تو کریں گے میں لالا جی دفعہ شام گیا مسافر والے قبرستان گزرنا لگے ہیں نا ات دے خدا میرا میرا مونڈا لے نا میرا مونڈا لا کہ آگا آگا پاکستانی میں کہ جی پاکستانی آدھے جی تو پاکستانی ہے نا یہ چابی ہی بھی یہ سینٹ پیزا تھا روزے ان تالا کھول کے سارا کو زواری کرا کیا بات ہے یار خیر میں خود بھی زواری کیتی ہے باقی سارے لوگوں نے زواری کیتی تو آل محمد بڑے کریم ہیں بہت مہربانی سونا بولے نے پہ سائن فیزا دی بھائی دئیے تو سیدا دیے یار شاباش واری ساری تھا اللہ نے سائن ہے نا نعرہ حیدری تیرے کاروبار کی برکت پاوے انہیں تھوڑا جی آواز کھولو جا میں سونی مجھے پڑھا تھا دل نے مجھے میں روح کا بولی ماشاء اللہ ماشاء اللہ آؤ جیو نوکرا ضرور حاضری ہو سی مگر ایک گزارش ہے میرے کو تر چار اعلان کرائیں ایک تو میں کوئی کرا حضرات ایک ضروری اعلان سنو دئیے تو سیدا نہیں یا لالا میرے بندے دوسرے سامنے بیٹھے تھے کنے کو نال نہیں بیٹھنا انج کر کے تو بیٹھے نو انہوں کو تھوڑے ہاتھ کھولو یار ہاتھ جھولی تو پھیلو والے محمد دربار یار ہاں ایک دفعہ بولو نارا ہے دری نہیں ہے تو واری ساری شاباش اچھا چلو آپ نے بیٹھے ہی بیٹھو کہ گال لسی ہے نا یا پاکاں دی پاک دائی مدینے جڈا آئی مدینے دیا چند عورتاں سین فضا دے کول آ گئیاں اے انج کر کے آدیا میمونا او میمونا تے تخت چھوڑ دتا مدینے والا واسطے وقت چھوڑ دتا مدینے لگی آئی تیرے جیندے ہونے بلے دران میمونا تے تخت چھوڑ دتا وقت چھوڑ دتا مسکرا کے آدھی اچیاں گالی نہ کرو تخت چھڑے ہے وقت نہیں چھڑیا شاباش شاباش بابا زندہ باد مجمع زندہ باد جیرا بولے زندہ باد جیرا نہ بولے کی میں زندہ باد ٹھیک ہے یار بابا زندہ باد ہاں بھائی آیا کیا آدھی پہ یہ فرمایا میں تخت چھڑے ہے میں تخت چھوڑے وقت فرمایا وقت چھوڑے وقت نہیں چھوڑے تے تیریاں جو شاہیاں ہیں لالا گار اچ زور ہوئے نا نہ کہیں ذاتر کو زور لاؤنا پوندی نہ کہیں خطیب کو زور لاؤنا پوندی اے کھڑے ہو لالا مائے زور ہی نہ لے سکتے تو گال ہی زور ہے تیڈا زور لگسی میڈا نہ لگسی فرمایا تیری جو شاہی آئی آدھے تے وہی چل نہیں پئی مدینے دی عورتاں نے تشائی کون چلے نہ پر مسکرا کے تے تیری جتی بیٹھا وے نا اللہ تو رب اللہ کرے اللہ بھویں سین فضا تے زوار بنو اے رب اچھا ماشاء نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اچھا نعرہ رسالت انشاءاللہ نعرہ حیدری نعرہ حیدری
ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਮੇਰੀ ਚਲਾਂ ਦੇ ਪਈ ਜੁੱਤੀ ਜੁੱਤੀ ਵਾਹ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਮੈਂ ਜੋ ਚੰਗਾ ਕਸੀ ਦੱਪਣਾ ਕੰਧੇ ਤੇ ਬੈਠੀ ਜਾ ਤੇ ਆਖੇ ਨੇ ਵਾਹ ਜੱਗ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜੱਗ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜੱਗ مدینے دی عورتاں دے پاسے دیکھ کے آدھی میں کو میمونا نسل ہے کیوں نہ سجوں ہس کے آدھی میمونا نہیں میرے تے بڑی عطا ہو گئی پر میں کیا دان کی کنے وے کیا دے کوئی تھوڑی دان تو دنیا والے محمد دی طرف متن رساواں بنائی دعوت تسا تو کر گئے چپ بن گئے پہنچ اگو اگو میٹھا مدنی حضور گئے بہے فضا دی دعوت بنائی نہ کوئی دھوم نہ کوئی چولہا نہ کوئی یہ تمام اتنے سارے سمجھانا سے باقی حضور کو تو پتا ہے نا فرمایا دعوت تو بنائی کوئی اہتمام کا نظر میں خوشی ہے کیوں سڈا جڑا جیتا رکھ سکتے جج کے سامنے تے بولے نہیں لا سچ اڑی کھا میں بولے تو اپنی چپ ازماؤ میں گل وڈی ازماؤ فرمایا فضا دی کہ دعوت کی کیے نہ کوئی چولہا نہ کوئی دھوم نہ کوئی حال نہ کوئی احوال اے نہ کوئی اہتمام میں نظر آ رہے حضور نے گل کی تھی سر پہ ہاتھ بات کے دے سونا سی کیا دساواں بالکل ہر چیز تیار ہے بس تھوڑا بیٹھا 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 بیٹھا
ਜਿਹੜਾ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਬੈਠਾ ਜੰਨਤ ਵੈਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ ਵੈਸੀ ਨਾਰੇ ਮਾਰ ਕੇ ਵੈਸੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਗੁੱਪੀ ਦਾ ਵੇਖਿਆ ਅੱਜ ਵਾਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੜਾ ਖੈਰ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੈਰ ਤਮਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਯਾਤੀ ਹੋਏ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਰਾਜ ਹੋਏ ਜੀ। ਇਹ ਲੋਹਰੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਉਹ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਚੋਲੀ ਆਬਾਦ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਸਦਕਾ ਪੰਜ ਤਨ ਪਾਕ ਦਾ ਹੋਰ ਕਰੀਮ ਮੰਗਾ ਦਾ ਡਾਂ ਦਾ ਖਾਲੀ ਹਲੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਰਹਿਮਾਨ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮੇਰੇ ਰਹਿਮਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ ਚੜਾ ਜਾ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ। ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਬਾਪੂ ਭਾਈ ਗੱਲ ਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਵੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦਾ ਨਾਂ ਅਲੀ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਸਮੇਂ ਤਾਂ ਮਾਰ ਵੀ ਸ਼ੀਆ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਸ਼ੀਆ ਮੈਂ ਵੀ ਸ਼ੀਆ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ੀਆ ਨੇ ਅਲੀ ਚੂ ਤੁਸਾਂ ਬਈ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਬਈ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਚ ਫਾਰਕ ਵੱਡਾ ਹੀ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਤਾਂ ਕਟਾ ਕੇ ਬੋਲਦੇ ਕਿਵੇਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ ਪਤਾ ਹੀ ਉਹਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਕਿਉਂ ਕੱਟੀਆਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰੇਗਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨਾ ਕਰੋ ਨਾ ਕਰੋ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਰੋਲਾ ਹੈ ਸਿਪਾਹੀ ਆਪਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਵੰਜੋ ਵੰਜੋ ਵੀਰ ਸਮੇਂ ਤਮਾਤਮਾ ਕੈਦੀ ਬਣਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਰੱਖੇ ਨਾ ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਫਰਕ ਨਾ ਚੁੱਪ ਸਿਪਾਹੀ ਦੌਰ ਬਣ ਵਨ ਕਮੀ ਸਮੇਂ ਤਮਾਮ ਕੋ ਕਹਿ ਚੱਕੇ ਤਨ ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿ ਕਰਕੇ ਨਾ ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਕੁੱਤਾ ਬੇਟਾ ਤਖਤ ਹੈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਬਸ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂਜੀ ਐਡੀ ਅਲੀ ਕਰਨਾ ਛੋੜ ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਨਾ ਬੋਲਣ ਖੈਰ ਬੋਲੇ ਨਾ ਇਹ ਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾ ਬੋਲਣ ਇਹ ਨਾ ਬੋਲਣ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਚੁੱਕਾਂ ਤਮਾਰ ਚਲਾਲ ਗਰੀ ਚ ਖੋਲ ਕੇ ਤਾਂ ਮੀਸਮ ਦੀ ਗਾਲ ਸੁਣ ਲੈਣੇ ਲੱਗੇ ਅੱਜ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਵੀ ਉਹ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਚੰਗਾ ਤੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੁਆਦਾ ਅਜੇ ਵੀ ਕਰਨਾ ਛੋੜ ਤੂੰ ਗੁਆਦੇ ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ ਚ ਜੇ ਤਈ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਮੀ ਸਮੇਂ ਤਮਾਰੀ ਦੀ ਅੱਗ ਦੇ ਜਗ ਪਾ ਕੇ ਦਿਓ ਚੰਗਾ ਨਾ ਕਰਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਵਾ ਲਗਾ
شالا دھیاں نہ رومنی دھیاں زخمی نہ ہونی دھیاں غریب نہ ہونی دھیاں قیدی نہ ہونی دھیاں زخمی نہ ہونی تیری تہائی نہیں نکل دی شالا قیدیاں دھیاں اجڑ کے پیکاں دے بوئے تے نام یہ اجڑ کے پیکاں دے بوئے تے آمن تے شالا پیکے وسدے ہومن میں مشہور قصید خان ذاکرہ مگر میں مسائبی ذاکرہ ہوں میرے دل دے درد دا نام مسائبی میرا دل ہوئے تو میں محرم اس قصیدہ پردہ مگر نہ میں تا قصیدہ پردے کوئی نہ کوئی ہے جرا آول محمد دکھوں کو روئے آج لالا تیرے مجمع حکمت کرنی ہے حسین دا ذاکرہ تیرا مہمانہ علامہ صاحب دی موجود کے چھک منت کرنی ہے جوان پھر آمد پہلے تو بیانا نہ روسا نہ کر جی روسی پیا کر تو بہن کو جلدی منایا کر بہنا کو بھراؤں تے بڑے مان ہوں دے نہیں ایک گال کرن تا تیب کرن گا کوئی بھراؤں بہن جنال ناراض ہوئے نا بہن نال ترسے تو نہ بولیں گا ہوئے میں کو ممبر حسین دی عزت دی قسم تے قسمت کو پھین دی گلی دے وچ گزارے نا تے بہن کو پتہ لگا نے میرا گزرے وین تے آئے نہیں میرا دی کاڈ دے کے آ دی بے شک نہ بول مان تو میڈ اینے لگا تو میرا بابا بے شک نہ بول مان تو میڈ جی بسم اللہ کراں تے جڑی بہن دے مان دا نام ہے عباس ایک دفعہ دے رہا ہے عباس کچھ تھی دے تے کو ہے عباس آنکھاں تے نال یار میں کوئی لمبا پل دے میں تے نیڑے لگ گیا آنکھوں چاہے ایک دفعہ ہے عباس اسے عباس ہوا سے مجلس دے بعد اگر بین دینا نراز ہے تو بین منعو کے چاہے وہ کو آکھیں چاہا نہ مناوا ہاں ایک مولا دے ذاکر منت کی تیے کی واسطے تے کو مناوا نایا میں صدقے تھی ونیا مظلوم حسین دے لشکر دا جعفر طیار عباس سیدان دے ایسی خیمے دا حوی پہرے دا میرے پڑھو یا عباس مظلوم حسین دے لشکر دا جعفر طیار عباس جو میں بہن بھرا دی مرضی دا خاموش مینار عباس تیرا بجانے کی میں چپ کر کے گیا وقت گزار میں کو کوئی پتہ کونے جو تسا حضرت عباس میرا روندے ہو یہ تھوڑا جہاں رو میں لکھ دفعہ آدھر آسان روندہ تو ہی سونا بیٹھے لیکن پرکے دار آندھے وین بلنگ ہیں انہاں کو پتہ نہ جیتے غازی ہائی جنگ ہائی اللہ یا تیری زندگی دراز فرماوے میں لکھ دفعہ میرا بھی رون میرا بھی رہا ہوں میں بسم اللہ کراں ہر ذاکر تے آلے مازے علی اکبر تے برچی دا جوڑ کوئی نہیں جنہ دی ہے نہیں نکلی کوئی جوڑ ہے اکبر تے برچی جوڑ کوئی نہیں بابا تیری ہے دی قسم ہے ہر ذاکر تے آلے مازے علی اصغر تے وزنی تی جوڑ کوئی نہیں تے ہے نکی تی میرا ہاں ضرور ڈکسی ہر ذاکر تے آلے مازے علی دی دی تے شام کوئی ہیج رہی ایک دفعہ کے چاہے شام او مومنہ گھول ہائے ہیجے سونا کے رہیو گھولی شام نہو یا شام نارو لینا علی دیاں نو کرا میرا بابا چلو بھلا تھی وے ساروں دا ہر ذا کرتے آلے مادے علی اکبر تے پرچی تا جوڑ کوئی نہیں ہر ذا کرتے آلے مادے علی اکبر تے تیر تا جوڑ کوئی نہیں ہر ذا کرتے آلے مادے علی دیدی تے شام جوڑ کوئی نہیں میں بھی نہ ہی دبا جگہ دا رہنا عباس تے چپ دا جوڑ دا کی تی چپ عباس ضرور ہے نہیں لڑیا مان غریب دا کیوں جو غازی ہے مجبور ہے تو آرے اچھ کو یہ جو بندہ ہے جرا غربہ سن کے نال آلے شیعہ تکا ہے پہنچاوے لتا چوہٹ برکاوے دی چپ دے وے مہربانی مہربانی میرا بھائی شکریہ سر لکھ دفعہ لتا چوہٹ برکاوے چوپ دے وچ کہ یہ زخمی ہر مستور ہے میڈو تا دیکھو با ہاتھ کڑیاں ہیں دی چوپ دے وچ کر گئی بازار آدھی گئی ہیں ماں گو تو گئے بے موسم لکی ہمیاں تو سا کڑی جنادے چوئی دے لیتے او با کڑی جنادے چوئی دے بولو
جی جنازہ چویج تے جوان تے جنازہ ہوے تے بڑھڑی مار کنی روندا نہیں تا سیاں دا فرمان ایسا کوئی میں رو جی میں بڑھڑی مار کیڑے سونے رونے میرا تیرے تے سوال ہے جوان کو سر بڑھڑی مار ہوندی بہن نہیں روندی ہے کیا پھرا پھراواں کو نہیں روندی پڑھو میرے روندے پر فرمان کیوں ہی میں رو جی میں بڑھڑی مار ہوندی ہے میں کو منبر دے کساں سیاں دا فرمان ہی واسطے ہے ہر کوئی رو کے چپ کر وے مہربانی چ کرو ایک ممبر نہ سمجھو ایک غازی عباس دے جنازے دی شبیہ چ سمجھو ایک دفعہ کچھ بھی نہیں ہوندا ایک دفعہ اپنی ہے اے تک پہنچاؤ تو میں تک دکھ سنا اٹھیا یار اجازت ہوئے تو تک دکھ سنوا چا مکے دا پیا چنے دا پیا بڑا دکھ جا من لہ گیا ہے غازی جڈا خوش گن پہلا دے پھرا قربان ونا رو شام دا ٹرن کوفی کوفا دا ٹرن تو چپ کر گیا غازی دی آواز آدھے کھڑ کے لڑو دسا میرا قبر مارے کھڑ کے لڑو دسا میرے کاجن دی لاڑ کے گھوڑے بجائیں شیعہ بند نال میں ہم کلام آزاد چاڑے میرے بازے شامی اٹ گئے کوفی اٹ گئے صدقے تھی ونیا غازی باز قربان تھی ونیا دریا فرات تے آیا ہے گھوڑے دولت ہے تے مشک جے پانی بھریا ہے مشک جے پانی بھر کے غازی باز میں پہلے دفعہ جملا پڑھدا پیاں پہلے دفعہ پڑھدا پیاں پتہ نہیں قدر کرے سے دولت پاکستانی پرسا مگر نہ پرسا بی بی دی قسم میں پہلے دفعہ جملا پڑھدا پیاں مشک جے پانی بھر کے دسی دریا دے رٹھے باز رو رو کے تے ٹھا ٹھا مار کے واندا پیاں بڑی مہر لگی جملے تے یار چلو تارا نا چاہ کے پڑھتا رہا سا جی بسم اللہ کرنا غازی تانا مار کے کھڑک دے کے آدھے حیا نہیں بھی آتا ٹھاٹا مار کے واند پیو دے دے کلی دیا دیا تسی مائشہ کی پانی بھرے عباس پورے دے چڑے عباس ہوں میرے نکا مجرس کے نہیں ویتی میں بڑا رونا میں نہ کھولا جو سفر سے کار گھوڑا دوڑے داند ہے مقصد غازی دے جو شالا پانی پہنچ پوے تو تجب کر گئے بدلوں کو بوجھ بیٹھ گئیے کوئی تیر مرے دے کوئی پتھر مرے دے کوئی نیزا مرے دے ایک آلے میں تین جملہ میرے سامنے آگے آئے کریں تا جملہ تک سنوا ماں میں کو ممبر دی قسم میں ہونے قیامت ویلا جڑا چار ہزار تیر انداز تیر تانے نا تو چپ کر گئے نا تیر مارنے شروع کی تینے نوغازی تیران دی پرواہ نہیں کی دی لگ دے تیران دی چو سیند رے کے دے پتول اب جڑا اجازت نے ہوئے تا نو لکھ دے کولو تیرے ایک بادہ بدلا گی نا خوشان رنے رو کے دے لڑنا نہیں میں کلنا میریاں بیڑا نا لی بڑے رو دے ہو یار میں کو مولا دی قسم ہے صاحب کتاب لکھتا ہے
تاریخ اج تائیں فیصلے نہیں کر سکی تھی مجلس ہو سکتے لالا بک ونے جملے نال حوالے دے دپیاں تاریخ اج تائیں فیصلے نہیں کر سکی مسلمان غازی کو زین تے ڈھیر ماریا ہے تاری دہائے نہیں نکلی یزین تے حوصلہ میرا بابا جی میں بسم اللہ کرم مجال کمینے مسلمان تلوار ماری ہے سجا بالو قلم تے مجاگ دے تسمے صد کے ونا غازی بال مون پاتن تے کمینے وار کی دے کھبا بالو قلم تے یا شیعہ نصرائیں یا اے کرے جا بھائی میرے دیکھے بھائی کمینے وزنی تیر مار آئے جرا غازی بازی سجی آنکھے جلاگ گئے تے کو کنڈا لگ منے تو ہاتھ دے نال کدے نے جے کو تیر لگ ونے حسرت لڑ گئی جی بسم اللہ کرا میری مجال ہے جتنے مومن بیٹھے ہو دادار بیٹھے ہو میں وہ خجیاں جملے تارے حوالے کریں دا پیا میں نے ممبر حسین دی ذاتی قسم ہے دوا ہاتھ کھڑا کرو تو میں دعا منگی ونجا میرا اللہ شالا بنا دے مان مکن آخو آمین یار دو جی دعا پیا منگدا میرا اللہ شالا وڈ بھرا دی جھولی دے وچ نکا بھرا نہ مرے او یار ہائے کرے قبر چما اپنی اکھی دے نال ویکھا ویں جندا قد سارا تو وڈا اے اودی قبر کا تو چھائے حوصلہ کری حوصلہ کری جی بسم اللہ کرا مرضی دے نال مریں دے رہن ہر کوئی آدھا جو غازی تو زین چھٹی ہے مایا بازا کرو میں پورا ساو چھٹی کی میں کیا تیر نال چھٹی ہے نہیں پتھر نال نہیں میں کو ممبر دی قسم آمد ہے پورا ساو چھٹی کی میں غازی کو گورے دے لگا چلو اکبر مانگو